बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल लेकर उनके हल बताने वाले यूट्यूब के सबसे बड़े चैनल रूहानी टीचर बाय मी पर आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आपसे हमारी अव्वलीन गुजारिश यही होगी कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी बेल का आइकन दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हमारे सब्सक्राइबर बन जाएं। दोस्तों, आप लोगों के पुरजोर इसरार पर हम आप लोगों के लिए एक ऐसा वजीफा लेकर आए। ये वजीफा उन लोगों के लिए है जो अपने चेहरे की रंगत से हर वक्त परेशान रहते हैं और वो अपने हुस्न जमाल में इजाफा चाहते हैं। तो इन सब ख़वातीन हज़रात के लिए खुशखबरी ये है, तो उन लोगों के लिए खुशखबरी ये है कि वो लोग जो अपने हुस्न जमाल में इजाफा करना चाहते हैं, सोने से पहले अल्लाह ताला का ये सिफाती नाम रोज़ाना पढ़ लिया करें और वो अपने चेहरे पर और अपने गर्दन पर हाथ पैर ले, तो चंद दिनों में वो देखेंगे कि उनके चेहरों पर अल्लाह ताला की तरफ से एक नूर आ जाएगा और उन लोगों का चेहरा चमकता हुआ नजर आएगा और रंगत मुकम्मल तौर पर साफ हो जाएगी और चेहरा इतना खूबसूरत बन जाएगा, जो भी आपको देखेगा तो सुभान अल्लाह ज़रूर पढ़ेगा। ख़वातीन हज़रात, ये वजीफ़ा बहुत मुख्तसर है, लेकिन ये इतना मुस्तनद और इतना कारामद और दोस्तों ऐसा होगा क्यों नहीं, क्योंकि आप उस हस्ती को अपनी मदद के लिए पुकार रहे हैं जिसने तमाम कायनात को तख्लीक किया है और आप उस हस्ती से नूर मांग रहे हैं जो कि तमाम कायनात को नूर देने वाला है और खुद भी वो नूर ही नूर है। तो आपने चेहरे के नूर और रंगत को खूबसूरत बनाने के लिए करना ये है, रात सोने से पहले जब आप अपने बिस्तर पर चले जाएं, तो आप सबसे पहले दुरूद इब्राहिमी का हदिया पेश करें। दोस्तों, करना ये है कि आप जब भी सोने से पहले, जब भी आप बेड पर जाएंगे तो सोने से पहले आप दुरूद शरीफ का हदिया पेश करें और फिर 10 बार अल मुसव्विरो का विर्द कर लें और इसको फिर अपने हाथों पर फूंकें और अपना ये हाथ चेहरे पर, गर्दन पर और सर पर आप पैर लिया करें। इससे आपके फेस पर, इसके आपके चेहरे पर इंतहाई खूबसूरती आ जाएगी और लोग भी हैरान होंगे, आप खुद भी हैरान हो जाओगे और बग़ैर क्रीमों के आपके चेहरे पर एक ऐसा नूर आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक बात मैं आपको ज़रूर बताता चलूँ कि आपने कोई भी किस्म की क्रीम वगैरह, कोई भी किस्म के पाउडर वगैरह, कोई भी किस्म के टॉनिक वगैरह और किसी किस्म का भी मेडिसिन वगैरह अपनी चेहरे की रंगत को सफ़ेद करने के लिए इस्तेमाल नहीं करना है। दरूद शरीफ आप दरूद इब्राहिमी पढ़ लें जो हम नमाज में पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जब आप 3 बार दुरूद पाक का हदिया पेश करें तो इसके बाद अस्माउल हुस्ना से एक इस्म मुबारक अल मुसव्विरो, ये आपने 10 बार पढ़ना है, यानी 10 बार इसका विर्द करना है और इसके बाद ये तमाम हदियात आपने अपने हाथों पर दम करके चेहरे पर और गर्दन पर पैर लेना है और उसके बाद सो जाना है।
دوستو جب آپ یہ عمل کرتے جائیں، اس پر آپ عمل کر لیں اور یہ آپ روزانہ کر لیں، روزانہ کا معمول بنائیں، تو انشاءاللہ تعالی ایک ہفتے کے دوران آپ کے چہرے پر انتہائی زبردست نور جھلک دکھائی دے گی اور آپ کی رنگت قدرتی طور پر کھلی ہوگی۔ اس وظیفے کے لیے کسی قسم کی اجازت کی ضرورت بالکل نہیں ہے اور آپ کسی بھی وقت یہ وظیفہ بغیر کسی اجازت کے کر سکتے ہیں۔ دوستو آپ سے ایک ضروری بات کرنی یہ ہے کہ خوبصورت چہرے کے لیے خوبصورت روح کا ہونا بھی ضروری ہے۔ جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ چہرہ یعنی روح کا ایک آئینہ ہوتا ہے۔ آپ اپنے خیالات کو پاکیزہ رکھیں، اپنی روح کو صاف رکھیں اور اس کا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ آپ اپنے دل میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی محبت کو جگہ دے دیں۔ آپ اپنی زندگیاں اللہ تعالیٰ کے بتائے گئے راستے کے مطابق چلائیں اور اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے اصولوں کے تابع کر دیں۔ اپنی ساری زندگی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے تعلیمات کے مطابق گزاریں۔ آپ چند دنوں میں واضح طور پر دیکھیں گے کہ آپ صرف باطنی طور پر نہیں بلکہ ظاہری طور پر بھی اللہ تعالیٰ کے تمام مخلوقات اور تمام لوگوں کے لیے ایک کشش کا باعث بن جاؤ گے اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق آپ کو پسند کرے گی، آپ کی تعریف کرے گی۔ اور آپ لوگوں کے ساتھ ایک ضروری بات یہ ہے کہ جب بھی ایک ٹرینڈ چل رہا ہے کہ آپ لوگ یہ چیزیں مکس کر لیں، یہ کریم آپ مکس کر لیں، اس کو لیپ کر لیں اور اس کو آپ چہرے پر لگائیں، تو اس سے آپ کو چہرے کی کینسر یعنی چہرے اور جلد کا کینسر کا خطرہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ تو آپ لوگوں سے اپیل ہے اور گزارش ہے کہ اس قسم کے ٹرینڈز کا حصہ نہ بنیں اور یہ چیزیں آپ اپنے چہرے پر بالکل بھی استعمال نہ کریں۔ اور یہ اس قسم کے لیپ اور اس قسم کے میڈیسن چہرے پر لگانا بہت زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ یہ عارضی طور پر 2-3 ہفتوں کے لیے کام کرے گا، لیکن اس کے بعد جب آپ اس کو چھوڑیں گے اور 2-3 مہینوں کے بعد آپ کے چہرے پر مختلف قسم کی چھائیاں اور جھریاں نظر آئے گی اور ان کریموں کے بعد آپ کے چہرے پر چھائیاں، داغ، دھبے اور بہت سارے اسپاٹس نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ جتنا بھی ہو سکے آپ قدرت کے قریب رہیے اور یہ جو وظیفہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا اس پر آپ خود بھی عمل پیرا ہو جائیے اور دوسرے لوگوں کے ساتھ، اپنے فرینڈز کے ساتھ، اپنے سہیلیوں کے ساتھ یہ تمام باتیں آپ صدقہ جاریہ سمجھ کر آپ ضرور شیئر کر لیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے بیل آئیکن کو دبا کر اس کو پریس کر کے آپ بھی ہمارے سبسکرائبر کے لسٹ میں آ سکتے ہیں، تاکہ آپ کو ہماری چینل کی طرف سے بے بہا معلومات رکھنے والی ویڈیوز روزانہ مل سکے۔ اگر آپ لوگ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں یا کوئی بھی قسم کا مسئلہ ہو، کوئی قسم کا بھی آپ کو ٹینشن ہو، گھریلو مسئلہ ہو، گھریلو ناچاکی ہو اور آپ کا ازدواجی زندگی صحیح نہیں چل رہا ہو، آپ کو محبوب کا مسئلہ ہے، آپ کو رشتے کا مسئلہ ہے، آپ کو نوکری کا مسئلہ ہے، جو بھی ہے اس کو آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ آپ کو ہمارا واٹس ایپ نمبر بھی نیچے دیا گیا ہے، آپ اس پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ انسٹاگرام پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کے تمام پیغامات اور آپ کے تمام میسیجز روزانہ پڑھتے ہیں اور اس کا جواب بھی ہم آپ کو دیتے ہیں۔ آپ کی قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔